بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ وادی تیرا کا علاقہ سسوبائی کانڈاؤ ہے یہاں پہ زخاخیل آفریدی کی شاخ خسروگئی آباد ہے اور انہی پہاڑوں کی پیچھے افغانستان کا علاقہ ننگرہار ہے اور وہاں پہ شنواری قوم آباد ہے یہاں پہ چونکہ بارڈرنگ علاقہ ہے بہت حد تک سمگلنگ ہوا کرتی تھی جو اب کافی حد تک کم ہو چکی ہے یہ علاقے اب بھی تعلیم صحت اور دوسری سہولیات سے محروم ہیں اور ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومتی اور غیر حکومتی ادارے یہاں پہ آئیں اور ان قبائل کے لیے خدمات انجام دیں ان کو ترقی کی راہوں پہ گامزن کریں شکریہ